अस्सलामुअलैकुम। सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस। सोचें कि आप एक ऐसे मकाम पर खड़े हैं जहां कायनात की तवानाइयां बराह रास्त आपको अपनी गिरफ्त में लिए हुए हैं। आपके सामने जिंदगी के रास्ते बिछे हुए हैं और हर रास्ता एक नई कामयाबी, एक नई खुशी और एक नए ख्वाब की तरफ ले जाता है। ये हफ्ता वो लम्हा है जब किस्मत की लकीरें तेज रोशनी से जगमगाएंगी। सितारे अपनी बेहतरीन पोजीशन पर आकर आपको वो तवानाई देंगे जो आपके इरादों को मजबूत करेगी और आपके ख्वाबों को हकीकत का रूप बख्शेगी। ये एक ऐसा सुनहरी वक्त है जो बार बार नसीब नहीं होता। अगर आपने इसको पहचान लिया तो कामयाबी के दरवाजे आपके लिए खुद ब खुद खुलते चले जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये कीमती पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ये रोशनी सब तक पहुंच सके। अक्टूबर का दूसरा हफ्ता बुर्ज कौस वालों के लिए खुशियों और कामयाबियों की बशारत लेकर आया है। पिछले हफ्ते मरीख और अतारत की जो ताकतवर पोजीशन थी उसने आपके रास्ते खोल दिए थे। आपके ज़हनी हुनर, तालीमी कारकर्दगी, सीखने और बात करने की सलाहियतें उरूज पर थीं। आपको अपने आप में एक नया हौसला और एतमाद महसूस हो रहा था। लेकिन इस हफ्ते दो मज़ीद बड़े वाक़यात आपकी ज़िंदगी को और भी मुस्तहकम करने वाले हैं। पहला वाक़या 7 अक्टूबर को मुकम्मल चांद का है जो आपकी शख्सियत में एक नई रोशनी और सुकून पैदा करेगा। ये चांद आपकी सोच को वाज़ेह करेगा, आपके जज्बात को मुतवाज़िन करेगा और आपको ज़्यादा जिम्मेदार बनाएगा। आपको अपने फ़राइज़ बेहतर तौर पर अंजाम देने का जज्बा मिलेगा। दूसरा अहम वाक़या 13 अक्टूबर को ज़ुहरा की ताकतवर पोजीशन है जो आपके 11वें ज़ाविये में दाखिल होगा। इल्म नुजूम के मुताबिक ये पोजीशन पूरे साल की सबसे कवी पोजीशन है। ये आपको लीडरशिप, एतमाद और समाजी ताल्लुकात में कामयाबी अता करेगी। ज़ुहरा का ये असर आपके अंदर एक ख़ास सलाहियत को जागने पर मजबूर करेगा, मैनेजमेंट स्किल्स। सबसे पहले ये बात वाज़ेह हो जाए कि यहाँ मुराद सिर्फ दफ्तर की इंतज़ामिया या रस्मी मैनेजमेंट नहीं, बल्कि आपके रोज़मर्रा ताल्लुकात, मामलात और वसाइल को मुनज़्ज़म करने की वो नफ्सियाती और अमली सलाहियतें हैं जो आपको दूसरों से बेहतर तरीके से जुड़ने, मनसूबाबंदी करने और नताइज निकालने में मदद देंगी। जब ज़ुहरा इस तरह मुस्बित अंदाज में असरअंदाज होता है तो आप में लबो लहजा नर्म होता है, दिलरुबाई में इजाफा होता है और साथ ही फैसलों में नफासत और तवाज़ुन आ जाता है। यही तवाज़ुन आपको एक मौसर मैनेजर बनने में मदद देता है। ना तो सख्ती से काबू रखना और ना ही हर चीज़ में नरम दिमागी, एक दरमियानी रास्ता जो लोगों को साथ लेकर चले। ये दौर आपकी बातचीत की महारतों को बेहतर बनाएगा। आप सीखेंगे कि किस तरह मुश्किल मौज़ूआत को शान शौकत के बगैर मगर बावकार अंदाज में रखने हैं, किस तरह इख्तिलाफ राय को ज़ाती टकराव में बदलने के बजाय तामीरी गुफ्तगू में तब्दील करना है और किस तरह छोटे मगर मुअस्सर इशारे देकर लोगों को मुतहर्रिक रखना है। शराकतदारियों में कामयाबी इसी नज़ाकत में मुज़म्मिर होगी। आप में वो हसासियत आएगी जो साथ काम करने वालों के जज्बात, उम्मीदों और खदशात को समझकर फैसला साजी को हमवार करेगी। कारोबार और मुलाजमत के मौक़ों के सिलसिले में भी ये असर मजबूत रहेगा। लोग आपको एतमाद के काबिल समझेंगे, आपके साथ काम करना आसान समझेंगे और यही एतबार आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। आप किसी प्रोजेक्ट में लीड ले सकते हैं या किसी इश्तराक में वो राब्ताकार बन सकते हैं जो मुख्तलिफ फरीकों को एक प्लेटफॉर्म पर लाए। आपकी तवज्जो तफसीलात पर होगी मगर वो तफसीलात इंसानी पहलुओं के मुताबिक होंगी, यानी आप अदलो इंसाफ और हुस्न तामुल के साथ फैसले करेंगे जिसका नतीजा बेहतर नताइज और तवील मुद्दत के ताल्लुकात की सूरत में निकलेगा। ग्रुप एक्टिविटीज़ में आपकी मौजूदगी नुमाया इजाफे लाएगी। आपकी तंजीमी सलाहियतें तक़वियत पाएंगी। मीटिंग्स को मौसर बनाना, रूल्स और जिम्मेदारियां वाज़ेह करना और हर किसी की ताकत को उसके मुनासिब काम में लगाना आपके हाथ में आसान हो जाएगा। इसी वजह से अचानक फ़वायद यानी मवाक़ी या माली फ़वायद अक्सर इसी दौर में आते हैं जब आपने मेहनत के साथ लोगों के दरमियान हमआहंगी पैदा कर रखी हो और हालात आपके काबू में हों। ताहम इस दौर को बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल करने के लिए अमली रवैये भी ज़रूरी हैं। अपनी बातचीत में शाइस्तगी रखें मगर वाज़े भी रहें। वादों को ज़रूरत से ज़्यादा बड़े न करें, डेडलाइंस का एहतराम करें और अपने नेटवर्क से बाकायदा राब्ता बरकरार रखें। जब कोई मौका आए तो जल्दबाजी में मुआहदे न करें।
زہرہ آپ کو دلکش بناتا ہے مگر عملیت کو بھی محفوظ رکھتا ہے۔ یہ وقت اپنی پیشکشوں کو خوبصورت اور منظم انداز میں پیش کرنے کا بھی ہے۔ ڈاکومنٹس، پیشکشیں اور میسیجز ایسے بنائیں کہ سامنے والا فوراً سمجھ جائے کہ آپ سنجیدہ اور قابل بھروسہ ہیں۔ ذاتی سطح پر اس اثر کے دوران آپ کو احساس خودی کے اعتماد میں اضافہ محسوس ہوگا۔ لوگ آپ کے مشورے کی قدر کریں گے اور آپ اپنی حدیں مقرر کرنے میں بہتر ہوں گے۔ مگر خبردار کہ دلکش ہونے کی وجہ سے بعض اوقات دوسروں کی توقعات بڑھ سکتی ہیں، اس لیے اپنی توانائی کو سمجھداری سے تقسیم کریں اور غیر ضروری ذمہ داریاں قبول کرنے سے گریز کریں۔ اگر کبھی جذباتی دباؤ محسوس ہو تو مختصر وقفے لیں، بات کو نرم لہجے میں سلجھائیں اور اگر ضروری ہو تو ایک واضح وقت یا منصوبہ پیش کریں تاکہ معاملات قابو میں رہیں۔ آخر میں یہ عمل محض وقتی خوش قسمتی نہیں بلکہ ایک سیکھنے اور تعمیر کا مرحلہ ہے۔ اگر آپ اس دور میں اپنے تعلقات، عادات گفتگو اور تنظیمی رویوں پر شعوری کام کریں تو زہرہ کا یہ دیا ہوا تحفہ دیر پا رہنمائی اور مواقع میں بدل جائے گا۔ تعلقات کی قدر کریں، صاف گوئی اور حسن سلوک کو ساتھ رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ عملی اور مہذب انداز میں رابطہ بڑھائیں۔ یہی وہ راستہ ہے جو آپ کی مینجمنٹ سکلز کو مستقل قوت بنائے گا۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس وقت پورے ذائچے میں برج قوس واحد ستارہ ہے جو بغیر زیادہ محنت کے اچانک فائدہ حاصل کرنے کا سب سے بڑا امیدوار ہے۔ یہ وہ لمحات ہیں جب چھوٹی سی کوشش بڑے نتائج پیدا کرتی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب ایک چھوٹا سا فیصلہ آپ کی زندگی میں بڑی تبدیلی لا سکتا ہے۔ اس لیے دانش مندی یہی ہے کہ آپ اپنی تمام سرمایہ کاری، تمام تعلقات اور تمام منصوبے اب فعال کریں۔ جس چیز سے بھی ذرا سا امکان ہے کہ فائدہ ہوگا اس پر کام شروع کریں، کیونکہ یہ مختصر وقت ہے اور اگر آپ نے اس کو ضائع کر دیا تو بعد میں پچھتانا پڑے گا۔ یہ خوشگوار لمحات صرف مالی فائدے تک محدود نہیں، یہ آپ کی ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے بھی نہایت مفید ہیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کی بے چینی اور ڈپریشن ختم ہو سکتا ہے، خوف اور جھجک مٹ سکتی ہے، آپ زیادہ سماجی ہو سکتے ہیں، زیادہ دوست بنا سکتے ہیں اور محبت کے تعلقات میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ کے لیے محبت کا اظہار کرنا، کسی رشتے کو قبول کرنا یا نئے تعلقات قائم کرنا زیادہ آسان ہوگا۔ اسی دوران سورج کی پوزیشن بھی آپ کے لیے موافق ہے۔ سورج 11ویں زاویے میں داخل ہو کر آپ کو بہادری، قیادت اور نئے روحانی عقائد عطا کرے گا۔ آپ کے ذاتی، پیشہ ورانہ اور عوامی تعلقات میں بہتری آئے گی۔ اس وقت آپ کے اندر یہ طاقت پیدا ہوگی کہ آپ اپنی زندگی کو ایک نئے راستے پر ڈال سکیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے پرانے خوف اور ناکامیوں کو پیچھے چھوڑ کر ایک نئی کہانی لکھ سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ان برج قوس والوں کی جنہوں نے اس سنہری وقت کو پہچانا ہے اور کامیابی کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ وہ اپنی صحت، عزت، رشتوں اور مالی حالت کو بہتر بنا رہے ہیں۔ ان کے لیے یہ ہفتہ مزید آسانیاں اور خوشیاں لائے گا۔ وہ ان نعمتوں سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور ان کے دل میں شکر گزاری کے جذبات بڑھیں گے۔ لیکن اگر آپ ان لوگوں میں شامل ہیں جو ابھی بھی شکایت کرتے ہیں، جنہیں لگتا ہے کہ نظام ٹھیک نہیں، خاندان کے مسائل حل نہیں ہو رہے یا وہ آزادی چاہتے ہیں اور ذمہ داریوں سے بھاگنا چاہتے ہیں، تو آپ کو سوچنا ہوگا۔ اگر آپ نے اپنی زندگی میں ذرا سا بھی حوصلہ باقی رکھا ہے تو یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے اندر کے خوف پر قابو پانا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو اپنے آپ کو سنبھالنا ہے اور اپنی کمزوریوں کو طاقت میں بدلنا ہے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک امتحان بھی ہے۔ اگر آپ نے اس وقت کو ضائع کیا تو آنے والے دنوں میں موقع شاید اتنی آسانی سے دوبارہ نہ ملے۔ اس لیے اپنی توانائیوں کو یکجا کریں، اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں اور ان کو عملی شکل دیں۔ آپ کے لیے یہ وقت ہے کہ آپ اپنی زندگی کے منصوبوں کو دوبارہ ترتیب دیں، اپنے وسائل کو جمع کریں اور اپنے ارادوں کو مضبوط کریں۔ اگر آپ اپنی بھرپور کوشش کے باوجود کامیاب نہیں ہو رہے، اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کے منصوبے نتائج نہیں دے رہے، تو اس بات کی علامت ہے کہ آپ کو اپنی پرسنل صلاحیتوں اور ٹائم کے حساب سے دوبارہ سوچنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ جو راستہ آپ نے چنا ہو وہ آپ کی فطرت یا آپ کے ٹائم کے مطابق نہ ہو۔ اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی شخصیت اور اپنے ٹائم کو اچھی طرح سمجھیں تاکہ آپ کے منصوبے حقیقت سے قریب تر ہوں۔ اگلے ہفتے سورج ایک نئی پوزیشن پر داخل ہوگا اور یہ بھی آپ کے لیے مثبت ثابت ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ترقی کا سفر ابھی رکا نہیں، یہ سلسلہ جاری ہے، اور اگر آپ نے آج سے تیاری شروع کر دی تو آنے والے دن آپ کے لیے مزید خوشیاں لے کر آئیں گے۔
آپ کو اپنے پلانز کو ریفریش کرنا ہوگا، اپنے وسائل کو سنبھالنا ہوگا اور اپنی زندگی کے مصروف شیڈول کو پورے حوصلے کے ساتھ قبول کرنا ہوگا۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ اپنی زندگی کا نیا موڑ متعین کر سکتے ہیں۔ آپ کے فیصلے، آپ کی محنت اور آپ کا اعتماد آپ کو ایک ایسی بلندی پر لے جا سکتا ہے جہاں سے واپس آنا ممکن نہیں ہوتا۔ یہ وقت ہے کہ آپ اپنی کہانی خود لکھیں اور اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدلیں۔ اگلے ہفتے ایک اور نئی اور مثبت پیشگوئی کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ آپ کا نگہبان۔